मेराज क्या है? मेराज किसे कहते हैं? मेरे अल्लाह ने महबूब को बुलाया, हरीम नाज में बुलाया। वो अल्लाह जो उठने बैठने से चलने फिरने से पाक है, इतने करीब बुलाया और करीब बुला करके फिर क्या कहा पता है? फ़अौहा इला अब्दिही मा औहा। हमने जो बातें करनी थी कर ली, अल्लाह ने नहीं बताई, किसी ने नहीं बताई, लेकिन बात क्या हुई? हुजूर ने एक बात बताई और उसको सुनिए और झूम जाइए। फिर मेराज का जश्न कल मनाइए। लोग बड़े जश्न मनाते हैं, हुजूर की मेराज का जश्न नहीं मनाते, एतराज करते हैं जश्न मेराज पर। मनाओ हुजूर की मेराज का जश्न, नमाजें पढ़ के मनाओ, फातिहा करके मनाओ, खुशियों का इजहार करके मनाओ, आंसुओं की सौगात पेश करके मनाओ। अल्लाह ने महबूब को क्या कहा? हबीब तेरी उम्मत गुनहगार है और मैं गफ्फार हूं। कयामत के दिन तेरी उम्मत के जराइम नहीं देखूंगा, बल्कि हबीब तेरा चेहरा देखूंगा। तू जिसको चाहेगा मैं उसको जन्नत अता करूंगा। तो महबूब को बुलाया गया, हबीब आ, तो मुझे देख ले, मैं तुझे देख लूं। देखने का मजा आज की रात है। लेकिन ये बात तो हुई, कयामत का दिन होगा। 1,24,000 कमोबेश अंबिया है, किसी नबी ने भी अल्लाह को नहीं देखा। बोलो देखा, सिवाय हमारे हुजूर के। एक नबी ने तमन्ना की थी, रब्बी अरनी अंजुर इलैक, अल्लाह मैं तुझे देखना चाहता हूं। कुरान में आया लन तरानी, तू नहीं देख सकता। ये आप बार बार सुनते रहते, मैंने आज उस पर कोई तस्करा नहीं करना, बल्कि आपको बताऊं, इब्ने अब्बास कहते हैं जब हजरत मूसा ने 9 मरतबा कहा ना, ये अल्लाह मैं तुझे देखना चाहता हूं, मैं तुझे देखना चाहता हूं, मैं तुझे देखना चाहता हूं, अल्लाह ने क्या फरमाया? मूसा तू बहुत इसरार कर रहा है मुझे देखने का, पहले एक काम कर, तू मेरी मखलूक को देख ले। मैंने जो मखलूक पैदा की है ना, उसको देख ले। आप बहुत खूबसूरत है, आपको देखकर कौन डरता है? लक़द खलक़नल इंसान फी अहसनी तक़वीम। अल्लाह ने आपको बड़ा हसीन बनाया है। लेकिन जो फरिश्ते हैं ना, फरिश्तों में बास फरिश्ते बहुत खूबसूरत है, लेकिन बास फरिश्तों के चेहरे ऐसे हैबतनाक है कि देखें तो हालत खराब हो जाए। आप जानते, एक मौत है, मौत का फरिश्ता एक है जिसको इज़राइल कहते हैं। जानते हैं इज़राइल को? इज़राइल को जानते हैं? एक मौत का फरिश्ता। मैं समझता हूं कि शायद मेरी मालूमात और मेरी दानिश्त में आज तक किसी ने अपने बेटे का नाम भी इज़राइल नहीं रखा। लोग उससे इतना डरते हैं कि उसका नाम भी किसी ने नहीं रखा, क्योंकि वो है एक ही फरिश्ता इज़राइल। लेकिन उसका हाल ये है, नेकों के पास आता है तो खूबसूरत बनकर आता है, और जब गुनहगारों के पास आता है तो ऐसी भयानक सूरत लेकर के आता है कि इंसान की आंखें खुली के खुली रह जाती है। अगर आंखें खुली है तो खुली के खुली रह जाए, आदमी बंद भी नहीं कर पाता। किसी का हाल ये, कोई पेशाब कर देता है, कोई पाखाना कर देता है, बताने की बात नहीं, आपको पता है, और इंसान को मौत आ जाती है। ये कौन है? इज़राइल। ये अल्लाह का बंदा है, ये फरिश्ता है। मुझे हैरत होती है कि जब इज़राइल को देख करके लोगों के हाथ पैर ढीले पड़ जाते हैं, ये बंदा ही तो है ना अल्लाह का। इज़राइल को देखकर हाथ पैर ढीले पड़ जाते हैं, तो अल्लाह को देखना कोई मामूली बात है? रब का दीदार कोई मामूली बात है? आप गौर तो फरमाएं, सोचे तो सही, हुजूर का मोजिजा कितना बड़ा है। ये मेराज जिसे कहते हैं, सुनियो, अपने किस्मत पे नाज करो। अल्लाह ने हमें कैसा नबी अता फरमाया, अल्लाह ने हमें कैसा रसूल अता फरमाया। वो खुदा जिसका जिस्म नहीं, वो खुदा जिसका जिस्म नहीं, जिसके हाथ नहीं, जिसके पैर नहीं, हमारा नबी उसको भी देखता है, उसको भी देख लेता है। गौर करें, जिसका जिस्म नहीं वो नजर नहीं आती। दुनिया का कोई मौलवी, वकील, डॉक्टर, इंजीनियर है कोई जो हवा को देख सके? हवा के हाथ पैर नहीं, इसलिए नजर नहीं आती। अल्लाह अकबर, जब मखलूक के हाथ पैर ना हो तो वो नजर ना आए, लेकिन वो खुदा जिसका कोई जिस्म नहीं, वो जिस्म जिस्मानियात से पाक है, हुजूर उसको भी देख लेते हैं। देखकर डरते भी नहीं है, टिकटिकी बांध कर देखते हैं, आंखें भी नहीं झपकती है। ये सब इंशाअल्लाह ये निकाह तो कल हम अर्ज करेंगे, लेकिन आज सिर्फ ये बताना है कि जनाब मूसा को अल्लाह ने कहा, मूसा पहले मेरी मखलूक देख ले, एक काम कर, मुझे देखने की तमन्ना करता है ना, जरा मेरी मखलूक देख ले। तो अल्लाह ने फरिश्तों को कहा कि जरा अपने चेहरों से पर्दे हटाओ और अपनी असली शक्ल से मूसा के करीब से गुजरो। हज़रत मूसा तूर पर खड़े थे और कह रहे थे, जरा देखना चाहता हूं तुझे, दिखाना अपने आप को।
دکھا اپنے آپ کو، مجھے دیکھنے سے پہلے میری مخلوق دیکھ۔ تو جب وہ مخلوق فرشتے گزرنے لگے نا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دل پکڑ لیا اور عرض کی میرے اللہ مجھ سے لغزش پیغمبرانہ ہوئی ہے کہ میں نے یہ سوال کیا، میں نے کہا تجھے دیکھنے کا سوال، میں ان کو نہیں دیکھ سکتا، میرا سینہ پھٹا جاتا ہے ان کی ہیبت کی وجہ سے۔ تو جبریل آئے اور عرض کرنے لگے موسیٰ آپ نے خدا کو دیکھنے کی بات کی، آپ ان کو دیکھیے، ان کو نہیں دیکھ سکتے۔ اللہ اکبر۔ جناب موسیٰ علیہ السلام نے پھر رب کی بارگاہ کے اندر کہا نا توبت الیک، میں تیری بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں۔ یہ توبہ کس چیز سے کر رہے ہیں موسیٰ؟ یہ جو کہا تھا نا ربی ارنی، یہ ربی ارنی کے بعد توبت الیک کہنے کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہی ہے جب فرشتوں کو گزارا میرے اللہ نے، ہیبت ناک فرشتوں گزرو موسیٰ کے قریب سے، تو حضرت موسیٰ کا سینہ پھٹنے کے قریب آ گیا اور حضرت موسیٰ نے کہا اللہ میں تیری بارگاہ میں اس لغزش پیغمبرانہ سے، اس خطا اجتہادی سے توبہ کرتا ہوں۔ اب غور کریں، جب اللہ کی مخلوق کو حضرت موسیٰ ان کی اصل شکل میں نہ دیکھ سکے، ان ہیبت ناک فرشتوں کو جنہوں نے عرش اٹھا رکھے ہیں، جو عرش کا بوجھ سنبھالتے ہیں، اللہ کے فرشتے کتنے یہ تو وہی جانے، کون کون سے وہی جانے، لیکن ہم کو تو بس ابن عباس نے اتنا بتایا کہ موسیٰ کے ساتھ یہ ہوا تو حضرت موسیٰ نے توبہ کر لی کہ اللہ میں اس سوال سے تیری بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں۔ اب دیکھیں یہ حضور علیہ السلام کی شان، لوگ کس منہ سے کہتے ہیں نبی ہماری طرح ہیں، وہاں موسیٰ کہتے توبت الیک، اللہ میں اس سوال سے تیری بارگاہ میں اب رجوع کرتا ہوں، واپس پلٹتا ہوں مولا۔ اب حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم کی باری ہے، حضور نے نہیں کہا تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، صحیح ہے؟ تو حضور علیہ السلام کو کیوں دکھایا گیا، بلایا کیوں گیا؟ حضور کو بلانے کی وجہ کیا تھی؟ دیکھیے، جب کوئی جج کا سامنا ہو اور جج سے پہلے ملاقات نہ ہوئی ہو، یہ کسی بادشاہ سے پہلے ملاقات نہ ہوئی ہو، بادشاہ سے پہلے ملاقات نہ ہوئی ہو، بادشاہ نے دعوت دی چلو سب کو میرے گھر دعوت ہے، آؤ دعوت کھانے کے لیے آؤ، ایسے کے اندر سارے عمرہ وزراء کو بلایا، نیا نیا بادشاہ ہے، بادشاہ کو کسی نے دیکھا نہیں، بادشاہ آیا اور ایک شہر میں سب کو دعوت دی اور کہا سب جمع ہو جاؤ، تو کتنا ہی بڑا وزیر ہوگا تھر تھر کانپے گا، کیوں؟ کیونکہ بادشاہ کو کبھی دیکھا نہیں، پتہ نہیں اس کے اخلاق کیا ہوں، اس کے کردار کیا ہوں، اس کا انداز کیا ہو، اس کی گفتگو کیا ہو، پیار کرے گا کہ جھڑک دے گا، بھگا دے گا، کیا کرے گا وہ؟ غور فرمائیں۔ اور اس کے بعد بادشاہ کو کبھی دیکھا نہیں تو فکر ہے کریں کیا کریں، بلکہ خود سب باتیں چھوڑیے، آپ اپنی بات لیجئے، اگر پہلی مرتبہ آپ کو کسی آفیسر کے سامنے جانا ہو تو آپ کے پیر کانپنے لگتے ہیں، پتہ نہیں میرا کام یہ کرے گا کہ نہیں کرے گا، اور کرے گا تو کس انداز سے کرے گا، کیا بولے گا، کیا باتیں کرے گا، تو آپ کے پیر کانپنے لگتے ہیں کیونکہ پہلی مرتبہ سامنا ہے نا آپ؟ بلکہ آپ اس کو قرآن سے دیکھ لیں، اللہ نے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبوت عطا فرمائی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس برسوں سے ایک عصا رہتا تھا، لکڑی کا ایک عصا تھا، سوٹا جس کو آپ کہتے ہیں، لکڑی عصا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس تھا، اور ابتدائے جوانی سے تھا آپ کے پاس، شروعات سے تھا، کیونکہ آپ حضرت شعیب علیہ السلام کی بکریاں چراتے تھے۔ شعیب علیہ السلام کی بکریاں، پیغمبر کی بکریاں حضرت موسیٰ علیہ السلام چراتے تھے، یہ آپ کی عاجزی تھی، انکساری تھی۔ نبی کبھی چرواہا نہیں تھا، اور چرواہا کبھی نبی نہیں بن سکتا، جو انبیاء کو چرواہا کہتے ہیں وہ بدبخت ہیں، نبی کے گستاخ ہیں، اس لیے کہ بادشاہ اگر کبھی اپنی چپل سل لے تو یہ اس کی عاجزی ہے، چپل سلنے سے وہ چمار نہیں ہو جاتا، یہ اس کی عاجزی ہے۔ اسی طرح بکریاں چرانے سے نبی کی عاجزی ہے کہ وہ بکریاں چراتا ہے، بکریاں چرانے سے نبی چرواہا نہیں ہو جاتا۔ مسجد کا امام اگر کسی بوڑھے کا بوجھ اٹھا دے وہ حمال نہیں ہو جاتا، یہ اس کی عاجزی ہے کہ وہ کسی کی مدد کر رہا ہے۔ اب یہ بات آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس ایک عصا تھا، رات دن وہ عصا آپ کے پاس رہتا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب طور پر پہنچے، طور پر پہنچنے کے بعد اللہ نے ان کو نبوت دی، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے نبوت عطا فرمائی۔ جب نبوت عطا فرمائی تو بھیجنا کس کے پاس تھا؟ فرعون اور فرعونیوں کے پاس۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو معجزہ دیا۔ دو معجزے کا تذکرہ کیا جاتا ہے، ایک تو آپ اپنا ہاتھ بغل میں ڈالتے اور نکالتے تو وہ چمکنے لگتا، اور دوسرا جب عصا کو زمین پہ رکھتے تو وہ خوفناک اژدہا بن جاتا۔
تو اللہ نے حضرت موسیٰ سے پہلے پوچھا، ذرا توجہ کریں آپ، حضرت موسیٰ سے پوچھا موسیٰ تیرے سیدھے ہاتھ میں کیا ہے؟ وما تلک بیمینک یا موسیٰ، اے موسیٰ تیرے سیدھے ہاتھ میں کیا ہے؟ کنفرم کیا جا رہا ہے، اللہ کو تو معلوم ہے نا، اللہ کو پتا ہے نا کہ موسیٰ کے سیدھے ہاتھ میں عصا ہے، وہ تو کالے پتھر پر رات کی تاریکی میں کالی چونٹی چلتی ہے، وہ اس کی چلنے کی آواز کو بھی سنتا ہے اور اس کے چلنے کو دیکھتا بھی ہے۔ تو موسیٰ علیہ السلام کے عصا کے بارے میں پوچھتا ہے تیرے سیدھے ہاتھ میں کیا ہے؟ یعنی موسیٰ کو جو ابھی آگے کے مرحلے آنے ہیں اس کا ڈر دور کرنا ہے، اسی لیے پوچھ رہے تیرے سیدھے ہاتھ میں کیا ہے؟ تو آپ نے کہا میرے سیدھے ہاتھ میں عصا ہے اور میں اس سے پتیاں جھاڑتا ہوں درخت کی بکریوں کو کھلانے کے لیے، اسی کو ٹیک لگا کر کے کبھی کبھی سو جاتا ہوں۔ حضرت موسیٰ نے پوری تفصیل بتائی، یہ عصا میرا ہی ہے اور میں اس سے اتنے کام لیتا ہوں۔ اللہ نے فرمایا اس عصا کو زمین پہ رکھ۔ پہلی مرتبہ، ابھی تک حضرت موسیٰ نے بھی نہیں دیکھا تھا یہ منظر، جو منظر قدرت دکھا رہی ہے موسیٰ کو، اپنے عصا کو زمین پہ رکھ۔ حضرت موسیٰ نے عصا زمین پہ رکھا، وہ خوفناک اژدہا بن گیا۔ جب وہ اژدہا بن گیا تو حضرت موسیٰ اس اژدہا کو دیکھ کے ڈرنے لگے۔ یہی بات ہے قرآن میں، سورہ طٰہٰ اٹھا کر کے دیکھیں، اس کا خلاصہ پیش کروں۔ حضرت موسیٰ نے پہلی مرتبہ اپنی ہی لکڑی کو اژدہا بنتے دیکھا تو ڈر کے پیچھے ہٹے۔ اللہ نے فرمایا لا تخف، موسیٰ ڈر نہیں، اس کو واپس ہاتھ لگا۔ بولو موسیٰ ڈرے کہ نہیں؟ اگر قرآن نہ کہتا، حدیث میں نہ آتا تو ہمارے اندر ہمت نہیں تھی کہ یہ جملے حضرت موسیٰ کے لیے کہہ سکتے تھے کہ موسیٰ ڈر گئے۔ حضرت موسیٰ اپنی لکڑی کو خوفناک اژدہا دیکھ کر کے ڈر گئے۔ اللہ نے کہا ڈر نہیں، اٹھا۔ آپ نے اٹھایا، وہ پھر لکڑی بن گئی۔ یہ اللہ نے وہاں کیوں کروایا؟ تنہائی میں، وادی طور میں، طور سینا پر اللہ نے یہ کام تنہائی میں کیوں کروایا کہ پہلے لکڑی کا پوچھا، لکڑی کا معاملے کو کہا کہ یہ لکڑی ہی ہے نا، یہ لکڑی تیرا عصا ہی ہے نا۔ حضرت موسیٰ نے خود کہا یہ میرا عصا ہے اور میں اس سے یہ کام لیتا ہوں، بکریوں کو ہانکتا ہوں، پتے جھاڑتا ہوں، ٹیک لگا کر کے سوتا ہوں۔ بالکل معاملہ کنفرم تھا۔ اس کے بعد بھی موسیٰ نے جب زمین پہ عصا رکھا تو موسیٰ ڈر گئے۔ اللہ نے کہا ڈر نہیں، ہاتھ لگا، پھر لکڑی ہو گئی۔ اللہ رب العزت نے یہ کام کیوں کروایا؟ اس لیے کہ یہ کام کہیں اور بعد میں کروانا تھا، یہ کام بعد میں کہیں اور کروانا تھا۔ پھر کیا ہوا؟ حضرت موسیٰ کو کہا کہ فرعون کے پاس جا اور کہنا کہ اللہ نے مجھے یہ معجزہ عطا کیا ہے۔ پھر حضرت موسیٰ فرعون کے پاس گئے، اس کے دربار میں 70,000 جادوگر تھے جو اپنی رسیاں زمین پہ ڈالتے تو وہ رسیاں سانپ بن کر کے رینگنے لگتی، اپنی لکڑیاں زمین پہ ڈالتے تو وہ لکڑیاں سانپ بن کر رینگنے لگتی۔ اللہ اکبر! بلکہ رسیاں اور لکڑیاں اگر ڈالی جائے تو اس کو کوئی سانپ نہیں بنا سکتا، لیکن جادو کے زور سے وہ لوگوں کی نظروں پر اثر کرتے تھے تو لوگوں کو وہ لکڑیاں سانپ نظر آتی تھی اور سانپ بن کے رینگتے نظر آتی تھی، حالانکہ وہ لکڑیاں لکڑی ہی رہتی تھی، سانپ نہیں بنتی تھی، وہ رسیاں رسی رہتی تھی، سانپ نہیں بنتی تھی۔ لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ان کے مقابلے میں، جادوگروں کے مقابلے میں بھیجنا تھا۔ اب موسیٰ علیہ السلام کو اکیلے میں میدان میں یہ کیوں کروایا؟ کیونکہ موسیٰ ڈرے گا نا، اپنے عصا کو اژدہا بنتا دیکھ کر ڈرے گا نا، تو یہ ڈرنے والا معاملہ یہاں پہ ختم ہو جائے اکیلے میں، اور پھر جب موسیٰ ان کے مقابلے پر جائے تو پھر وہاں موسیٰ شان سے عصا رکھے گا، وہاں نہیں ڈرے گا۔ اگر موسیٰ علیہ السلام پہلی مرتبہ ڈائریکٹ یہاں پر کیے بغیر اگر وہاں پر کرتے یہ معجزے کا اظہار جو اللہ پہلے اس طور سینا کی وادی میں نہ کرواتا اور ڈائریکٹ کہتا کہ جا فرعون کے پاس اور میں نے تجھے معجزہ دے دیا، اللہ رب العزت ڈائریکٹ یہ حکم دیتا تو موسیٰ علیہ السلام پہلی مرتبہ رکھے تو ڈر گئے، تو وہاں بھی پہلی مرتبہ رکھتے تو ڈر جاتے، اپنے ہی معجزے سے خود ڈرتے تو بولو ان لوگوں پہ کیا اثر پڑتا؟ حیرت کی بات ہے، وہ کہتے ہم بھی ڈر رہے ہیں، یہ بھی ڈر رہے ہیں، تو یہ کون سا معجزہ ہے؟ تو اللہ نے پہلے کروا کے وہ ڈر کو دل سے نکال دیا تاکہ موسیٰ، اب جب موسیٰ کا عصا اژدہا بنے گا تو فرعون ڈر رہا ہوگا، فرعونی ڈر رہے ہوں گے، لیکن موسیٰ بغیر خوف کے وہاں پہ کھڑا رہے گا، ڈٹا رہے گا، تاکہ لوگ
लोगों को पता चले कि मूसा अलैहिस्सलातु व तस्लीम ये असा का मौजज़ा लेकर के आए हैं। लेकिन अगर ये बात पहली मर्तबा होती और मूसा अलैहिस्सलाम भी डर जाते तो लोग जनाब मूसा का मजाक उड़ाते। अब ये बात आपके समझ में आ गई। लेकिन एक नुक्ता यहाँ करके फिर आगे आना चाहता हूँ, मेराज मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, हजरत मूसा जब ये मौजज़ा ले करके गए तो फिरौन के 70,000 दरबारी जो जादूगर थे, उन लोगों ने हजरत मूसा से कहा हम इनका मुकाबला करेंगे। लेकिन जब ये अपना आइटम पेश करने लगे, जब ये अपना जादू पेश करने लगे, तो इन्होंने हजरत मूसा से पूछा पहले आप रखेंगे अपना मामला या पहले हम रखें अपना मामला। गोया के उन जादूगरों ने मूसा अलैहिस्सलाम का अदब किया तो अल्लाह को अदब की अदा इतनी पसंद आ गई, उन्होंने पूछा पहले आप या पहले हम। आपने फरमाया पहले तुम ही कर लो। और उसके बाद अल्लाह को यह अदा पूछने की इतनी पसंद आई कि अल्लाह ने 70,000 जादूगरों को ईमान की दौलत अता फरमा दी। लेकिन मैंने सिर्फ इतना अर्ज करना था आपके सामने कि अल्लाह ने पहले तन्हाई में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से ये करवाया कि अल्लाह के इल्म में ये बात है कि मेरा मूसा अचानक अज़दा देख करके डर जाएगा तो मैं तसल्ली दूंगा ना, मैं तसल्ली दूंगा। मूसा डर नहीं, ला तखफ, डर नहीं। और अगर वहां डरेगा तो फिर मजाक बन जाएगा। अब आज अल्लाह ने महबूब को मेराज पर क्यों बुलाया, अपना आप क्यों दिखाया? इसलिए कि अल्लाह जिसको जितना ज्यादा इल्म देता है वो उतना ज्यादा अल्लाह से डरने वाला होता है। इसलिए पूरी मखलूक में सबसे ज्यादा अगर कोई डरने वाली जात है अल्लाह से तो वो हमारे रसूल की जात है। अब अल्लाह ने कयामत के दिन है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अर्श अब लगाना है, अर्श पे कुर्सी बिछाना है, उस कुर्सी पर अपने महबूब को बिठाना है और सारे अंबिया को, अल्लाह अकबर, सारे अंबिया नफसी नफसी कह रहे होंगे लेकिन कुर्सी किसको मिलेगी? हमारे नबी को मिलेगी। मेरे आका ने सबकी शफाअत करना है। अंबियाए किराम की नबुव्वत की गवाही हुजूर ने देना है। अंबियाए किराम ने तबलीग का काम किया, इसकी गवाही हुजूर ने देना है। अंबियाए किराम की सदाकत की गवाही हुजूर ने देना है। गोया के कयामत के दिन का दूल्हा सिर्फ और सिर्फ मेरे रसूल की जात होगी, मेरे आका की जात होगी। और वो अल्लाह से सबसे ज्यादा डरने वाले हैं। अंबिया नफसी नफसी क्यों कह रहे होंगे कयामत के दिन? क्योंकि उन्होंने अल्लाह को नहीं देखा। तो अल्लाह को जब नहीं देखा तो अब अल्लाह को बेपर्दा देखने की बारी है, तो वो डर रहे हैं, नफसी नफसी कह रहे हैं। उनसे ज्यादा तो हुजूर के दिल में अल्लाह का खौफ है। अगर हुजूर भी अल्लाह को न देखते तो हुजूर भी नफसी नफसी कहते। मेरे भाई, अगर एक घर में मैयत हो जाए और सारे ही लोग रोने लगे और घर में कोई बड़ा तसल्ली देने वाला ना हो तब तो तमाशा हो जाता है। कोई एक तो होता है जब सब रो रहे होते तो वो तसल्ली देता है, तो वो सबको संभालता है, सबका सहारा बनता है। अब कयामत के दिन सभी नफसी नफसी कह रहे हैं और कयामत का दूल्हा शाफई यौमुन नुशूर भी नफसी नफसी कहेगा। तो लोगों की हिम्मत कौन बढ़ाएगा? लोगों की ढारस कौन बनाएगा? हालांकि हुजूर तो सबसे ज्यादा अल्लाह से डरने वाले हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा महबूब आ करके पहले मुझे देख ले ताकि ये तेरा डर खत्म हो जाए। क्योंकि हुजूर जब गए ना तो आकाए करीम डर की वजह से रुकते थे। आगे अगर वक्त रहा तो इस पर गुफ्तगू होगी। हुजूर रुकते थे तो अल्लाह कहता था उदन मिन्नी या महबूब, उदन मिन्नी या हबीब, उदन मिन्नी या मोहम्मद, उदन मिन्नी या अहमद। हबीब और करीबा और करीबा। हुजूर डर रहे थे अल्लाह की बारगाह में जाने से क्योंकि खौफ था रब तबारक व तआला का। लेकिन अल्लाह ने डर निकाला, फरमाया उदनो मिन्नी या हबीब, मेरे करीबा करीबा करीबा। और इतने करीब बुलाया। सुम्मा दना फतदल्ला फकाना काबा कौसैनी औ अदना। अल्लाह ने इतने करीब बुलाया कि 2 कमान या उससे भी कम का फासला रह गया और कहा महबूब मुझे जी भर के देख ले और देख भी ले, बातें भी कर ले। तो अब अल्लाह ने अपने महबूब को अपना आप दिखा दिया है। हुजूर ने अल्लाह को बेपर्दा देख लिया और देखा। और इब्ने अब्बास तो कहते हैं 2 मरतबा, और मुस्लिम शरीफ की हदीस से इशारा मिलता है कि 9 मरतबा कैसे देखा? 9 मरतबा इस तरह देखा कि हज़रत मूसा ने कहा 50 वक्त की नमाजें मिली है, जाइए कम करा के लाइए। तो गए 5 कम हुई, फिर गए 5 कम हुई, फिर गए 5 कम हुई। अब 50 से 45 हुई तो कितनी मरतबा जाने पे जो है वो 50 से 5 होगी, 45 कम हुई, 5 बची। तो कितनी मरतबा गए? 9 मरतबा गए। 1 मरतबा
مرتبہ خدا نے بلایا، 9 مرتبہ اپنی مرضی سے تشریف لے گئے، گویا کہ خدا کے حسن سے اتنے مانوس ہو گئے کہ اب بار بار جا رہے ہیں، بار بار آ رہے ہیں۔ میرا امام کہتا ہے قصر دنا تک کس کی رسائی، جاتے یہ ہیں آتے یہ ہیں، جاتے یہ ہیں آتے یہ ہیں، جاتے یہ ہیں آتے یہ ہیں۔ اب پتا چلا کہ اللہ نے اپنے آپ کو دکھانے کے لیے اتنے قریب کیوں بلایا کہ محبوب جب میرے دیکھنے کے خوف سے سارے انبیاء ڈر رہے ہوں گے تو تو وہاں پر بے خوف ہوگا۔ کیوں؟ کیونکہ میں تو معراج کی شب خدا کو دیکھ چکا ہوں، اس سے پیار بھری باتیں کر چکا ہوں۔